لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى اما بعد فاعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم والقران العظيم لئن شكرتم لازيدنكم ولئن كفرتم ان عذابي لشديد وقال تعالى في موضع آخر فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون وقال تعالى قليل من عبادي الشكور وقال النبي صلى الله عليه وسلم نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس الصحة والفراغ او كما قال عليه الصلاه والسلام سبحان ربك رب العزه عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى ال سيدنا محمد وبارك وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم میرے عزیز دوستو اور بزرگوں اللہ تعالیٰ نے انسان کو دنیا میں بہت سی نعمتیں دی ہیں اور انسان ہر لمحہ ہر پل ہر سیکنڈ اللہ کی نعمتوں میں ڈوبا ہوا ہے اتنی نعمتیں ہیں کہ اگر انسان ان نعمتوں کو شمار کرنا چاہے تو گن نہیں سکتا یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ نے خود قرآن میں واضح کر دیا ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها اگر تم اللہ کی نعمتوں کو گننا اور شمار کرنا چاہو تب بھی نہیں گن سکتے ہم دیکھیں دنیا میں انسان پیدا ہوتا ہے اللہ کی سب سے بڑی نعمت یہ ہے کہ اللہ نے ہم سب کو انسان بنایا اور مخلوقات میں سب سے افضل اور اشرف اور اعلیٰ بنایا اتنا افضل اور اتنا اعلیٰ اور اتنا اشرف بنایا کہ اللہ تعالیٰ نے زمین پر انی جاعل فی الارض خلیفہ کہ زمین پر جب اپنی نیابت کی باری آئی اپنی خلافت کی باری آئی اور زمین پر جب اپنا پیغام دوسرے انسانوں تک پہنچانے کی باری آئی تو کہا نہیں کوئی اور مخلوق اس کا حق ادا نہیں کر سکتی یہ کام حضرت انسان تم سے ہوگا پتہ یہ چلا کہ انسان کا بن جانا یہ اللہ کی بہت بڑی نعمت ہے پھر اللہ تعالیٰ نے انسان بنانے کے بعد بہت بڑی تعداد کا انتخاب ایمان کے لیے کیا کہ ہم تم کو نعمت ایمان بھی دے رہے ہیں الیوم اکملت لکم دینکم واتممت علیکم نعمتی اللہ نے کہا ہم تم کو جو انسان بنانے کے بعد دوسرا عظیم احسان تم پر کر رہے ہیں اے اللہ کے بندو یہ ایمان کی نعمت تمہیں دے کر ہم آج تم پر نعمتوں کا اتمام کر دیتے ہیں اور نعمتوں کی تکمیل کر دیتے ہیں یہ سب سے بڑی نعمت ہم نے تم کو نعمت ایمان اور نعمت اسلام عطا فرمایا پتہ یہ چلا کہ دو نعمتیں ہو گئیں اور یہ دو نعمتیں ایسی ہیں کہ جس سے انسان کی تمام نعمتیں جڑی ہیں اللہ نے انسان بنا دیا اب پھر اللہ کہہ رہے ہیں فی انفسکم افلا تب
سر کے بالوں سے لے کر پیر کے ناخنوں تک اپنے آپ کو تم کبھی دیکھنا اور کبھی تم غور کر لینا کہ تمہارے بالوں کی بناوٹ سے لے کر تمہارے پیروں کے ناخنوں تک ہم نے تم کو کتنا اچھا اور شاندار بنایا۔ زمین کی سب سے خوبصورت مخلوق انسان ہے، اور سب سے پیاری اور سچی مخلوق انسان ہے۔ اتنی پیاری ہے، اتنی اچھی ہے کہ جب تعریف کی باری آئی کہ کسی مخلوق کی تعریف کی جائے تو اللہ نے کسی مخلوق کی تعریف نہیں کی اور انسان کے بننے اور بنانے کی تعریف کی، اس کے ڈھانچے اور سانچے کی تعریف کی، اس کے اسٹرکچر کی تعریف کی، اس کے نمونے کی تعریف کی، اور انسان کو ایک بار پھر غور کرایا کہ دیکھ تو سب سے اچھا ہے، سب سے خوبصورت ہے، یہ میری نعمت ہے، تو اس کو دیکھ۔ کہا لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، اے چاند تیری خوبصورتی ہوگی لیکن انسان سے زیادہ خوبصورت نہیں، اے سورج تو چمکتا دمکتا ہوگا لیکن انسان سے زیادہ خوبصورت نہیں ہے، اے ستاروں تمہاری جھلملاہٹیں ہوں گی لیکن انسان سے زیادہ خوبصورت نہیں ہے، اے برسنے والی آسمان کی بوندوں تم فائدہ تم سے ہوتا ہوگا لیکن انسان سے زیادہ فائدہ نہیں، اے پہاڑوں تم اپنی بلندی اور اپنی طاقت میں مشہور ہوگے لیکن انسان سے اچھی بناوٹ تمہاری نہیں ہے، اے زمین تو اپنی مسطح ہونے کے اعتبار سے اچھی ہوگی لیکن انسان سب سے اعلیٰ اور ارفع اور خوبصورت ہے، نہ چاند کی تعریف، نہ سورج کی تعریف، نہ ستاروں کی تعریف، نہ زمین کی تعریف، نہ آسمان کی تعریف، نہ شجر کی تعریف، نہ حجر کی تعریف، نہ روئے زمین پر بسنے والی کسی مخلوق کی تعریف، اللہ نے جب تعریف کی ہے لقد خلقنا الانسان فی احسن تقویم، اے انسان ہم نے تجھ کو سب سے اچھے سانچے میں بنایا۔ لیکن انسان ہے کہ اس نعمت کو بھول جاتا ہے، وفی انفسکم افلا تبصرون، اللہ کہہ رہے ہیں جب ہماری نعمتوں کو میں پل پل کر تم ہمیں بھول جاؤ تو اللہ کے بندو اپنی ذات میں غور کر لینا، پھر ایک دفعہ اپنے آپ کو کھڑا کرنا آئینے کے سامنے اور دیکھتے جانا کہ تمہارے بالوں سے لے کر پیروں کے ناخنوں تک ہم نے تم کو کیسا بنایا، کیا ایسی مخلوق اور ایسی تخلیق کوئی کر سکتا تھا؟ نہ نہ، پھر اللہ کہہ رہے آؤ اب ہم تمہیں غور کراتے ہیں، الم نجعل له عینین، یہ جو آنکھیں ہم نے تم کو عطا فرمائی ہیں، یہ جو آنکھیں ہم نے تم کو دی ہیں، یہ معمولی نعمت تو نہیں ہے۔ مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب انسان کے پاس نعمت آ جاتی ہے تو نعمت کے ساتھ ساتھ ناقدری بھی آ جاتی ہے، اور جب کسی انسان کو کوئی چیز ایسے ہی بن مانگے مل جائے تو اس کی قدر نہیں کیا کرتا۔ تو اللہ تعالیٰ نے ہم لوگوں کو، کروڑوں اربوں انسانوں کو، اچھا اور سیدھا سادہ خوبصورت بنا دیا اور ہمیں بھیج دیا دنیا کے اندر، اب ہمیں اپنی نعمتوں کی قدر نہیں۔ یہ جو آنکھیں اللہ نے عطا کی ہیں اس کا مقصد کیا ہے؟ نعمت کی قدر یہ ہے کہ نعمت کو اس کے استعمال میں لایا جائے، نعمت کی قدر یہ ہے کہ نعمت کو اس کے استعمال میں لایا جائے، اس کے محل میں استعمال کیا جائے، اور نعمت کی ناقدری یہ ہے کہ انسان اس کے نہ استعمال کرنے کی جگہ میں اس کا یوز نہ کرے بلکہ اس کا مس یوز کرے، اس کا غلط استعمال کرے، اور پھر کبھی اس کو خیال بھی نہ آئے کہ اللہ آپ نے کتنی بڑی نعمت عطا فرمائی ہے اور میں اس کی کتنی ناقدری کر رہا ہوں۔ یہ جو آنکھ اللہ تعالیٰ نے ہمیں دی ہے، پیدا ہونے سے لے کر قبر میں جانے تک یہ آنکھیں کام کرتی رہتی ہیں، اور جیسی اللہ نے بنائی تھی ویسی کام کرتی رہتی۔ ہاں یہ اور بات ہے کہ عمر کے ڈھلنے کے اعتبار سے یہاں تھوڑی سی کمزور پڑ جاتی، لیکن سب کی نہیں پڑا کرتی، چند لوگ ہوتے ہیں، ہم نے 90 سال کے بزرگوں کو دیکھا ہے جو اپنی ان کو کبھی چشمہ نہیں لگا، ہم نے دیکھا ہے کہ وہ ایسی قرآن کو پڑھتے ہیں بغیر چشمے کے،
تو اللہ کہہ رہے ہیں جو ہماری نعمت ہے آنکھ کی اس کا استعمال کیا ہے؟ وَلَهُمْ قُلُوبُ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا وَلَهُمْ آذَانُ لَا يَسْمَعُونَ بِهَا وَلَهُمْ أَعْيُنُ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا أُولَئِكَ كَالْأَنْعَامِ بَلْ هُمْ أَضَلُّ أُولَئِكَ هُمُ الْغَافِلُونَ. یہ جو ہم نے ان کو دل عطا کیا ہے، یہ جو ہم نے ان کو آنکھیں عطا کی ہیں، وہ اس سے دیکھتے نہیں ہیں. لا يسمعون بها ولا يبصرون بها، یہ آنکھیں عطا کرنے کے بعد دیکھتے نہیں ہیں. کیا مطلب؟ آنکھ تو ہے لیکن یہ اپنی آنکھوں کو غلط جگہ استعمال کرتے ہیں، یہ ہماری قدرت میں غور نہیں کیا کرتے. کام تو ہے لیکن یہ ہماری آیات کو سن کر جھٹلا دیتے ہیں، اور ہماری آیات جب ان کے سامنے آتی ہیں، ہماری نشانیاں جب ان کے سامنے آتی ہیں، تو یہ اپنے کانوں کو ایک سے سن کر دوسرے سے نکال دیتے ہیں. کام تو ہے لیکن کان کی نعمت کا یہ استعمال نہیں کر رہے. وَلَهُمْ قُلُوبُ لَا يَفْقَهُونَ بِهَا، ان کے پاس دل تو ہے لیکن یہ انسان اپنے دل میں اللہ کا خوف پیدا نہیں کر رہا. ہم نے ان کو دل جیسی عظیم نعمت عطا کی جو دن میں ہزاروں سینکڑوں مرتبہ دھڑکتا ہے، اور یہ دھڑکتے دھڑکتے اس کی عمر اس سے چلتی ہے، اس کی زندگی کا نظام اس سے چلتا ہے، لیکن اس کے بعد بھی اس کو قدر نہیں ہے. ابھی ہم اس دل کی دھڑکن کو روک لیں تو یہ انسان سے میت ہو جائے گا، ابھی ہم آنکھوں کو چھین لیں آنکھ والے سے نابینا ہو جائے گا، ابھی ہم کانوں کی سماعت کو قوت سماعت کو چھین لیں تو یہ انسان اپنے کانوں سے بہرا کہلائے گا، ابھی اس کے ہاتھوں کو ہم چھین لیں جس سے یہ پکڑتا اور اپنی طاقت کا اظہار کرتا ہے یہ لولا کہلائے گا، یہ جن پیروں سے چل چل کر گناہوں کی طرف جاتا ہے ہم اس کے پیروں کی قوت کو چھین لیں یہ انسان لنگڑا کہلائے گا. اے انسان اپنی نعمتوں کی قدر. مگر ہم کبھی اپنی نعمتوں کی قدر نہیں کرتے، جب نعمت آتی ہے تو ناقدری آ جاتی ہے. اللہ کہہ رہے ہیں آنکھوں کے ذریعے کیا کرنا ہے، عجیب و غریب آیت ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآيات لأولي الألباب الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. آنکھ والے کی صفت یہ ہوتی ہے کہ جب اس کو احساس ہو جاتا ہے اللہ آپ نے مجھے یہ آنکھیں صرف چکر مکر تاکنے کے لیے نہیں دی، ٹکر ٹکر تاکنے کے لیے نہیں دی ہیں، اللہ مجھے آپ نے یہ نعمت صرف لوگوں سے ملنے ملانے کے لیے نہیں دی ہیں، اللہ اس آنکھ کا مقصد ہے. ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. جب آنکھ والے کو احساس ہو جاتا ہے مجھے یہ آنکھ اللہ تعالیٰ نے اپنی نعمتوں میں غور و فکر کے لیے، جب وہ آسمان کے نظام کو دیکھتا ہے، جب وہ زمین کے نظام کو دیکھتا ہے، جب وہ رات و دن کے عدلتے بدلتے نظام کو دیکھتا ہے، جب وہ برستے بادل کو دیکھتا ہے، جب وہ زمین سے اگتے غلوں کو دیکھتا ہے، جب وہ چلتے کھڑے ہوئے مضبوط پہاڑوں کو دیکھتا ہے، اور وہ زمین و آسمان کے نظام کو دیکھ کر وہ انسان کہتا ہے ان فی خلق السماوات والارض واختلاف الليل والنهار لآیات لأولی الالباب. اللہ اب مجھے احساس ہو چکا ہے، آج مجھے احساس ہوا اب تک کہ میں جو زندگی گزار رہا تھا تو آنکھ والا لیکن اندھوں کی طرح زندگی گزار. آنکھوں کا استعمال صرف یہ نہیں ہے کہ لوگوں سے مل لیا ملا لیا دیکھ لیا دکھا لیا، نہ نہ نہ، اللہ کی نعمت کا استعمال یہ ہے کہ بندہ اللہ کی نعمتوں میں غور و فکر. جب بندہ نعمتوں میں غور و فکر کرتا ہے اسے اللہ کی وحدانیت کا پختہ یقین ہو جاتا ہے، اللہ کے ایک ہونے کا پکا یقین ہو جاتا ہے، اور اس کا دل قرآن ترجمانی کر رہا ہے ربنا ما خلقت هذا باطلا. اے ہمارے پروردگار آپ نے اس زمین کے نظام کو، اس آسمان کے نظام کو، برستے بادل کو، غلہ اگاتی زمین کو، اللہ یہ کھڑے پہاڑوں کو اور دنیا کے ہزاروں مخلوق کو یوں ہی پیدا نہیں کیا. ما خلقت هذا باطلا، بیکار پیدا نہیں کیا ہے.
اب جب مجھے یقین ہو چکا ہے کہ پیدا کرنے والے آپ ہیں، آپ نے بیکار پیدا نہیں کیا، مجھے اپنی آنکھوں کے ذریعے سے آپ کی معرفت آ گئی، یہ میری نعمت کا اصل ہم نے حق ادا کیا۔ اگر کسی کو اس کی نعمت آنکھ کی وجہ سے اللہ کی وحدانیت کا یقین نہیں آ رہا، اگر آنکھوں کی نعمت کے ذریعے وہ اللہ کی نعمتوں میں غور و فکر نہیں کر رہا، اللہ کی نعمتوں کے ذریعے وہ اللہ کی قدرتوں اور نظام میں غور نہیں کر رہا، یہ آنکھ والا تو ہے لیکن اللہ کے نزدیک وَلَهُمْ أَعْيُنُ لَا يُبْصِرُونَ بِهَا، وہ آنکھ والے نہیں ہے، اسے دیکھا نہیں کر سکتے۔ پھر اللہ کہہ رہے ہیں اب ہم نے آنکھ عطا کر دی، اب ہم نے ان کو آذان اللہ يسمعون بها، یہ سنتا ہے روزانہ کہ زمین میں آج یہ ہوا اور وہ ہوا، پھر بھی اس کو ہماری نعمتوں کا یقین نہیں آ رہا۔ اس کے پاس کان تو ہے لیکن اندھا ہے، اس کے پاس کان تو ہے لیکن یہ بہرا ہے۔ پھر اللہ کہہ رہے ہیں یہ آنکھ والے جو آنکھ رکھ کر ہماری نعمتوں پر غور نہیں کرتے، یہ کان والے جو کان ہونے کے باوجود ہماری آیتوں کو سننے کے باوجود اللہ کا ڈر پیدا نہیں کرتے، سنو سنو سنو، یہ اولائک کالانعام، اولائک کالانعام، بل ہم ابل، اولئک هم الغافلون، یہ جانوروں کی طرح ہیں۔ بھلا کیا بات ہے، جانور بھی تو کھاتا پیتا ہے، چکر مکر ٹکر ٹکر تو جانور بھی دنیا کو دیکھتا ہے، سنتا تو وہ بھی ہے، دل تو اس کے پاس بھی ہے۔ جب تم نے اپنے اندر جانوروں کی صفات پیدا کر لی، ہماری نعمتوں اور قدرتوں میں غور نہ کیا، اے انسان آنکھ کان اور دل دماغ والے ہونے کے باوجود محض تمہیں جسم کا چلتا ہوا ہڈیوں کا ڈھانچہ ہو، اس کے علاوہ اللہ کے نزدیک تمہاری کوئی حیثیت نہیں۔ تو پتہ یہ چلا کہ اللہ تعالیٰ نے نعمتیں دے کر بندوں سے یہ چاہتے ہیں کہ نعمتوں کا استعمال کرو، استعمال کرو۔ یہاں کیوں دی تھی اللہ نے، یہ بات پتہ چل گئی۔ اب اس کا غلط استعمال کتنا کرتے ہیں، اللہ نے کہا نہیں، جہاں نہیں دیکھنا وہاں دیکھتے ہیں۔ قل للمؤمنین یغضوا من ابصارہم، مومنوں سے کہہ دیجئے یہ اپنی نگاہوں کو نیچی رکھا کریں، یہ غلط جگہوں پہ اپنی نگاہوں کو نہ ڈالا کریں، اس کا غلط استعمال نہ کیا کریں۔ لیکن ہم ہیں کہ اپنی نگاہوں کا غلط استعمال کرتے ہیں۔ یہ آنکھ کس لیے ملی تھی؟ یہ آنکھ ملی تھی اللہ کی نعمتوں کو دیکھنے کے لیے، اللہ کی قدرتوں کو دیکھنے کے لیے، قرآن کو دیکھ کر پڑھنے کے لیے۔ یہ آنکھ ملی تھی گنبد خضرا کے دیدار کے لیے، یہ آنکھ ملی تھی کعبۃ اللہ کو دیکھنے کے لیے، یہ آنکھ ملی تھی اپنی ماں اور باپ کو محبت اور شفقت کی نگاہ سے دیکھنے کے لیے، مگر ہم نے ان آنکھوں کو غلط استعمال کیا۔ نعمتوں کا مس یوز کو انسان سے سیکھے، نعمتوں کا غلط استعمال کو انسان سے سیکھے۔ اللہ ہے کہ اپنی نعمتوں کی برسات کیے جا رہا ہے اور ہم نعمتوں کی ناشکری کیے جا رہے ہیں۔ ہماری زندگی میں شکر نام کی کوئی چیز نہیں، اور جس کو جتنی نعمتیں ملی ہیں، ایک ایک میں نے تو ایک نعمت بتائی ہے، جس کو جتنی نعمتیں ملی ہیں وہ انسان اتنی ناشکری کر رہا ہے۔ آنکھ والے کو آنکھ کی قدر نہیں، کان والے کو کان کی قدر نہیں۔ کبھی کسی اندھے سے پوچھنا پکڑ کر کہ تمہیں دنیا کیسی معلوم ہوتی ہے، وہ اپنے دل کے درد کا اظہار کرے گا اور کہے گا ہاں میں نے تو دنیا کو کبھی دیکھا ہی نہیں، میں کیا بتاؤں دنیا اور دنیا کیا چیز ہے۔ کبھی کسی بہرے سے پوچھنا کہ لوگ بولتے ہیں تمہیں یہ تو پتا ہے لیکن تمہیں سننا نہیں آتا، تو تمہیں کیسا احساس ہوتا ہے، وہ احساس دلائے گا کہ یہ نعمت کتنی بڑی نعمت ہے۔ کبھی کسی غیر ایمان والا جس کو ایمان کی دولت مل گئی ہو، وہ 27-28 سال ایمان سے دور رہا ہو، اس سے پوچھنا کفر و شرک کے دلدل میں جب تم تھے تمہاری دنیا کا عالم کیا تھا، تمہاری زندگی کس حالت میں گزرتی تھی، وہ آنکھوں سے بولے گا، اس کی آنکھ روتے روتے بولے گی ہاں میں بہت بڑی گمراہی میں تھا، میرے اللہ نے مجھے ایمان کی دولت دی، آج اللہ نے ہمیں ایمان دیا ہے، ہمیں نعمت ایمان کی قدر نہیں۔ اليوم اكملت لكم دينكم واتممت عليكم نعمتي، ہم نے ایمان کی نعمت کو تم پر مکمل کر، اور ہمیں ایمان کی قدر نہیں۔ تو عرض یہ کر رہا تھا کہ نعمت کے مل جانے کے بعد دو کام کیا کریں،
ایک تو نعمت کا شکر ادا کیا کریں اور نعمت کا زبان سے شکر ادا کیا کریں, اور نعمت کا اصل شکر یہ ہے اس کو اس کے استعمال میں لائے. اور ہمارا مزاج یہ بن پڑا کہ ہم شکر کرتے ہی نہیں, یہاں تک کہ قرآن میں اللہ نے شکوہ کر دیا کہ قلیل من عبادی الشکور, قلیل من عبادی الشکور, شکر کرنے والے بندے تو بہت تھوڑے سے ہیں, شکر کرنے والے بندے بہت تھوڑے سے ہیں. انسان شکر کرتا ہے لیکن بہت تھوڑے بندے ہیں جو شکر کرتے ہیں. ان کو ہم اچھا خاصا جسم عطا کرتے ہیں تو شکر نہیں کرتے, روزانہ کھانا کھلاتے ہیں شکر ادا نہیں کرتے, ان کو پانی پلاتے ہیں شکر ادا نہیں کرتے, ان کو صحت والا رکھتے ہیں شکر ادا نہیں کرتے, ان کے وقت میں ہم برکت دیتے ہیں شکر ادا نہیں کرتے. پتہ یہ چلا کہ اللہ کہہ رہے ہیں ان تعدوا نعمت اللہ لا تحصوها, ہماری نعمتوں کو اگر تم گننا چاہو اے لوگوں گن نہیں سکتے, شمار نہیں کر سکتے. یہ جو سانس آتا اور جاتا ہے تمہارے اندر سے نکلتا ہے, جب یہ سانس اگر نہ آئے اور اندر باہر نہ جائے, ابھی اس کے نظام کو ہم رکا دیں تم انسان سے میت کہلاؤ. کس گمان میں اور کس بھرم میں تم پڑے ہو. ہم لوگ اپنی نعمتوں کی ناشکری میں مست ہیں, یہاں تک اللہ نے کہا قلیل من عبادی الشکور, بندوں میں سے بہت تھوڑے سے ایسے ہیں جو شکر ادا کرتے ہیں. تو اپنی نعمتوں کا شکر ادا کریں. ناشکری کا خوب مزاج ہوتا ہے لوگوں کا, ناشکری کا خوب مزاج ہوتا ہے لوگوں کا کہ بس کوئی تکلیف پہنچ جائے اور ناشکری کے جملے بولنا شروع, ناشکری کے جب کفران نعمت کا اظہار کرنا شروع کر کہ بس میں ہی تھا اور میں ہی تھا, میرے علاوہ اللہ کو کوئی نہیں ملا اور پتہ نہیں کیا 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 کیا. سنیے گا, مومن کی زندگی صبر اور شکر کے درمیان چلتی ہے. مومن کی زندگی صبر اور شکر کے درمیان چلتی ہے. جب اس پر حالات آئیں, نعمتوں میں پلتا ہوا یہ انسان اچانک حالات کو برداشت نہیں کر پاتا, اب اللہ اس کا امتحان لے رہے ہیں. اب اپنی زبان سے, اب اپنی کیفیت سے یہ کیا بتاتا ہے, اب تک نعمتوں میں پلتا تھا تو شکر نہیں کیا, اب یہ صبر کرتا ہے یا نہیں کرتا. اگر صبر کر لیتا ہے تو اس کو شکر کی توفیق ہو جاتی ہے. اس لیے مومن کی زندگی صبر اور شکر کے درمیان چلتی ہے. لیکن ہماری زندگی میں نہ صبر ہے اور نہ شکر ہے. ہاں, بے صبری اور نہ شکری کا مزاج ہمارا بن چکا ہے. اللہ نعمتیں دے رہا ہم شکر نہیں کرتے. جب انسان اچھا خاصا ہوتا ہے, حدیث پاک میں آتا ہے نعمتان مغبون فیہما کثیر من الناس الصحۃ والفراغ, دو نعمتیں ایسی ہیں جس سے اکثر انسان غافل ہے. دو نعمتیں ایسی ہیں جس کا اکثر انسان حق ادا نہیں کرتے اور اس کا شکر ادا نہیں کرتے. میں نے بتایا شکر یہ ہے کہ نعمت کو اس کے استعمال میں لایا جائے. کوئی آدمی ہو بڑا تندرست اور بہت طاقت والا اور گھر میں بیٹھا رہے کوئی کام نہ کرے تو یہ نعمت کا شکر نہیں ہے. اس کی نعمت کا شکر یہ ہے کہ وہ اپنی طاقت و قوت کا استعمال کرے. کوئی آدمی ہو بڑا باصلاحیت اور بڑا علم والا اور اس کے بعد وہ گھر میں چپ چاپ بیٹھا رہے, یہ اس کی نعمت کا شکر نہیں ہے, یہ ناشکری ہے. اللہ کل قیامت کے دن ثم لتسألن يومئذ عن النعيم, اے نعمتوں والے لو, اے آنکھ سے سر کے بالوں سے لے کر پیروں کے ناخون تک اللہ کی نعمتوں میں ڈوبے ہوئے انسانوں, سنو ہم تم کو بتاتے ہیں ہماری نعمتوں میں جو ڈوبے ہوئے ہو, کل قیامت کے دن ہم تم سے سوال کریں گے, ایک ایک نعمت کے متعلق تم سے سوال کیا جائے, ایک ایک نعمتوں کے متعلق تم سے سوال کیا جائے. اس آیت کو سن کر, اس آیت کو پڑھ کر ہمارے بعض بزرگوں کی کیفیت یہ بنی کہ انہوں نے لقموں کو گن گن کر کھانا شروع کر دیا اور پانی کو کہ گھونٹ کو گن کر پینا شروع کر, اور اپنی زندگی میں کپڑوں کی تعداد اتنی رکھی کہ جتنی ضرورت ہو, اور اپنے گھر کو ایسا بنایا کہ جس میں ان کی زندگی گزر جائے. کیوں؟ اللہ کے یہاں حساب دینا بڑا مشکل ہے. اگر پروردگار عالم ایک نعمت کا اور ایک قطرے کا حساب لینے پر آ جائے, خدا کی قسم نہ میں حساب دے سکتا ہوں نہ آپ حساب. کیوں؟
وہ لوگ ان لوگوں کا ایسا ڈر ہے جو گن گن کر ڈر ڈر کر نعمتوں کا استعمال کرتے ہیں. ہمارا حال یہ ہے کہ ہم تو نعمتوں کے سمندر میں ہونے کے باوجود ہمیں پتہ نہیں. تو عرض یہ کر رہا تھا کہ نعمتوں کے شکر کی عادت ڈالیں. قرآن نے کہا لئن شکرتم لازیدنکم ولئن کفرتم ان عذابی لشدید. اگر تم ہماری نعمتوں کی شکر گزاری کرو گے, اگر تم ہماری نعمتوں کا شکر ادا کرو گے, ہم تمہاری نعمتوں میں اضافہ کر دیں گے. اور اگر ہماری نعمتوں کی ناقدری کرو گے اور ہماری نعمتوں کی ناشکری کرو گے, تم سے موجودہ نعمتیں بھی چھین لیں. تو اللہ نے جو نعمتیں دی ہیں, جو گھر دیا, مکان دیا, کپڑے دیے, ہر چیز اپنے اندر ایک نعمت ہے. یہ جو مسجدوں میں ہم بیٹھے ہیں یہ بھی اللہ کی نعمت, گھر میں جو بیوی بچوں کے ساتھ ہیں وہ بھی اللہ کی نعمت, کھانے کے ساتھ جو کھانا ہمیں پکا پکایا اور حاضر اور تازہ اور فریش مل جاتا ہے, اس کے ساتھ نعمتیں جڑی ہوئی ہیں. اللہ بنا کر کھلا رہا ہے, تازہ کھلا رہا ہے, عافیت کے ساتھ کھلا رہا ہے, وقت پر کھلا رہا ہے, آسانی کے ساتھ کھلا, نہ جانے کتنی نعمتیں, نعمت کے ساتھ نعمت جڑی ہے. اگر انسان کو پیاس خوب لگتی ہو اور پانی پی لینے سے اس کا مرض بڑھ جاتا ہو تو کیا کوئی پانی پیے گا؟ وہ بہت ڈر ڈر کر پانی پیے گا. اگر انسان کو بھوک خوب لگتی ہو لیکن جیسے ہی وہ زبان پر کھانا رکھتا ہو اور اس کو قے آ جاتی ہو, یہ ہے نعمت, کہ نعمت کے ساتھ نعمت جڑی ہے. اگر ہم نے اس کو سمجھ لیا, ہمیں نعمتوں کے شکر کی توفیق مل جائے گی. بندہ ہر گھڑی ہر آن اللہ کی نعمتوں کے سمندر میں ڈوبا. اللہ کہہ رہے ہیں لئن شکرتم, ہماری نعمتوں کا شکر ادا کرو. لیکن ہماری زندگی چلتی رہتی ہے, چلتی رہتی ہے, اچھی چلتی ہے, جہاں کوئی تکلیف آتی ہے یہ میرے ساتھ کیوں ہوا, اللہ کو زمین پر میں ہی ملا تھا. اللہ اکبر اللہ اکبر. ایک بار ایک دو بات سنتے چلیں کہ جب صبر اور شکر کرنے والے اور اللہ سے ہر حال میں راضی رہنے والے حضرات صحابہ سے زیادہ ہمارے پاس نعمتوں کی کمی نہیں ہے. حضرات صحابہ کے پاس نعمتوں کی, بظاہر تو ان کے پاس نعمتیں نہیں تھیں, ان کے گھر ٹوٹے ہوئے اور کھجور کے چھال کے, ان کے لباس میں ایک نہیں دس دس اور بارہ بارہ پیوند لگے ہوئے, اس کے باوجود ان کے پاس کھانے کے لیے کیا تھا؟ کھجور اور پانی. ان کے پاس گزارے کے لیے کیا تھا؟ بعض صحابہ کا حال ایسا کہ ہم تو کپڑوں پہ کپڑے پہنتے ہیں, ان کے پاس ایک سے زیادہ لباس نہیں تھا. اس کے باوجود وہ صحابہ سمجھتے تھے کہ دنیا ہے, مالداروں کی بھی گزر جائے گی, بننے والوں کی بھی گزر جائے گی, فقیر کی بھی گزر جائے گی, سڑک پر زندگی گزارنے والے کی بھی گزر جائے گی, اور اللہ کے سامنے ہر کسی کی گزرنی ہے, مگر شکر اور صبر کے ساتھ گزرے اور اللہ کی رضا کے ساتھ گزرے, یہ زندگی کامیاب. ان کو یہ بات پتہ چل گئی تھی کہ میں محض چند روزہ زندگی ہوں, محض چند روزہ زندگی ہوں. تو وہ اپنی زبان حال سے کہتے تھے نور میں ہو یا نار میں رہنا, نور میں ہو یا نار میں رہنا, ہر دم یاد یار میں رہنا, چند جھونکے خزاں کے سہلو پھر ہمیشہ بہار. وہ صحابہ جانتے تھے کہ او ہو آج یہ ٹوٹا گھر ہے, پھٹے کپڑے ہیں, لیکن اللہ آپ کا شکر ہے, آپ نے عزت اور ایمان کے ساتھ تو رکھا ہے. آپ ایمان ہی چھین لیں, کسی سے کہہ دو کہ ہم تمہیں ساری دنیا کے, اللہ تو انسان کہے کہ میں تمہیں ساری دنیا کی نعمت, ساری دنیا کی نعمت دیتا ہوں لیکن ایمان تم سے لیتا ہوں. دنیا کا کوئی عقل مند انسان اس پر راضی نہیں ہوگا. صحابہ اس بات کو سمجھ گئے تھے کہ ہمارے پاس نعمتوں کی بظاہر تو کمی ہے لیکن کل قیامت کے دن ہمیں وہ نعمتیں ملنی ہیں جس پر یہ دنیا کے اہل نعمت اور اہل ثروت اش اش کریں گے. پھر پروانہ دے دیا غریبوں کو, اور میری امت کے غریبوں سنو, تم میری امت کے مالداروں سے 500 سال پہلے جنت میں جاؤ. اور پھر مالدار کو بتا دیا اگر تو اللہ کے راستے میں خرچ کرنے والا ہے, لگنے لگانے والا ہے, مٹنے مٹانے کا جذبہ رکھنے والا ہے, ہم سن تمہیں عبد الرحمن ابن عوف جیسے مالداروں کے ساتھ تیرا شکر.
اور اگر تیرا مال تجھے نعمت کی ناقدری میں مبتلا کرتا ہے، اگر تیری صلاحیت، اگر تیری طاقت، اگر تیری قوت، اگر تیری وزارت، اگر تیری طاقت تجھے تیرے نشے میں اور غرور میں مبتلا کر دیتی ہے، بات سنانے کو تو کچھ تھی لیکن وقت اجازت نہیں دیتا، میں کیا کہوں؟ نعمت کے مل جانے کے بعد اور مال کے مل جانے کے بعد، عقل و فہم کے مل جانے کے بعد انسان کے اندر فرعونیت کا مزاج آ جاتا اور شدادیت پنپنے لگتی ہے اور قارون بن جاتا ہے، بھول جاتا ہے میرے اللہ کی دی ہوئی. عجیب و غریب آیات ہیں جس میں اللہ کہہ رہے ہیں ہم نے تم کو عطا کی ہے، ہم نے تم کو عطا کی ہے. پتہ یہ چلا انسان کے مل مانگنے سے نعمتیں نہیں ملا کرتی، انسان کے چاہنے سے مال و دولت نہیں ملا کرتا، انسان کے چاہنے سے صلاحیت و طاقت نہیں ملا کرتی، اللہ کی توفیق سے انسان کو دنیا میں چھوٹی اور بڑی نعمتیں ملا کرتی. اب جو لوگ نعمتوں کا شکر ادا نہیں کر رہے اور بات بات پر ناشکری کے جملے کہتے ہیں وہ سنیں. حضرت رابعہ بصریہ رحمت اللہ علیہا کا نام ہم نے سنا ہوگا، اللہ کے لیے اپنے آپ کو مٹا دیا تھا، فنا فی اللہ اللہ کی بندیوں میں سے تھی. انہوں نے دیکھا کہ ایک نوجوان، سنیے گا، انہوں نے دیکھا کہ ایک نوجوان وہ بازار میں اپنے سر پر ایک پٹی باندھے گھوم رہا ہے، بازار میں اپنے سر پر ایک پٹی باندھے گھوم رہا ہے. حضرت رابعہ بصریہ رحمت اللہ علیہا نے اس سے پوچھا بیٹا کیا ہوا، اپنے سر پر یہ پٹی کیوں باندھ رکھی ہے؟ اس نوجوان نے کہا اماں میرے سر میں بہت تیز درد ہو رہا ہے. حضرت رابعہ بصریہ نے کہا تیرا ناس ہو، تیری عمر 28-30 سال ہو گئی، اب تک میرے اللہ نے تجھ پر اپنی نعمتوں کی برسات کی، آج تک تو نے میرے اللہ کے لیے اپنے ماتھے پر، اپنی پیشانی پر کبھی شکر کی پٹی نہیں باندھی، آج ذرا سا سر درد کیا ہوا؟ میرے اللہ کو سرعام بازار میں بدنام کیے دیتا ہے، میرے اللہ کو بازار میں بدنام کرتا ہے. 28-30 سال نعمتوں کے دلدل میں ڈوبا رہا، کبھی تیرے سر میں درد نہ ہوا، آج تھوڑا سا درد ہو گیا تو میرے اللہ کا شکوا کرتے پھرتا ہے. ہمارا حال یہی ہے، نعمتوں پہ نعمتیں ملتی جائیں ہم شکر نہیں کرتے، اور جہاں نعمتوں کی کمی آئی یہ میرے ساتھ، بیماری میرے ساتھ، اور یہ میرے ساتھ، اور وہ میرے ساتھ، غربت میرے ساتھ. اللہ کہہ رہے ہم تم کو آزمائیں گے، ہم تم کو دنیا آزمائش کی جگہ ہے، اور اہل ایمان اہل تقویٰ سب سے زیادہ آزمائے جائے. اب ہر حال میں اللہ سے راضی رہنا چاہیے، نعمتوں کا شکریہ کہ اللہ بس جو دے دیا ٹھیک ہے، جو مل گیا ٹھیک ہے. جو لوگ اپنی نعمتوں پر راضی نہیں رہتے، جو لوگ اپنی نعمتوں پر اللہ کا شکر ادا نہیں کرتے، اور جو حرص و حبس کا مزاج بناتے ہیں، اور جو اور حل من مزید ان کا پیٹ کسی چیز سے نہیں بھرتا، اللہ کے رسول نے فرمایا انسان کی فطرت ہے اس کو سونے کا ایک جنگل یا ایک پہاڑ مل جائے تو دوسرے کی تمنا کرتا ہے، دوسرا ملے تو تیسرے کی تمنا کرتا ہے، یہ شکر کر کے راضی نہیں رہتا. اور انسان کا پیٹ قبر کی مٹی کے علاوہ کوئی چیز نہیں بھر سکتا. اللہ کے رسول فرماتے ہیں کیا کم تھا، اللہ کے رسول کو جبرائیل آ کر کہہ رہے ہیں اے اللہ کے رسول اتحبو ان اجعل لك هذه الجبال ذهبا ويسير معك حيث يشاء. اے نبی علیہ السلام سنو، کیا آپ چاہتے ہیں مکہ کے پہاڑوں کو، احد کے پہاڑوں کو ہم سونے کا بنا دیں تاکہ یہ آپ کے ساتھ ساتھ چلیں؟ اللہ کے رسول نے کہا نا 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 بالکل نہیں، میں تو یہ چاہتا ہوں ایک وقت کھاؤں، اللہ آپ کا شکر کروں، اور جس وقت بھوکا رہوں آپ کا ذکر کروں، آپ سے راز و نیاز کی باتیں کروں. اور ہم نعمتوں کا شکر نہیں کریں، آنے دو آنے دو آنے دو. تو نعمتوں کا شکر پیدا کریں اور اللہ سے ہر حال میں راضی رہیں، ہر حال میں راضی رہیں. قرآن نہیں کہ راضی ہو جاؤ اللہ بھی راضی ہو جائے گا. عجیب حدیث ہے، اللہ ہم سب کو اس کے سننے کے بعد عمل کی توفیق عطا فرمائے. اللہ کے رسول نے کہا جو اللہ کے سنیے گا، لوگ شکوا کر
کرتے ہیں، مجھ سے نماز نہیں ہو پاتی، تلاوت نہیں ہو پاتی، یہ نہیں ہو پاتا، میں نیک کام نہیں کر پاتا، سنو کیسا مطمئن کر دیا اللہ نے. اللہ کے رسول فرماتے ہیں جو انسان اللہ کے تھوڑے دینے پر اور تھوڑے سے رزق پر راضی ہو جائے، کل قیامت کے دن اللہ اس سے تھوڑے سے عمل پر راضی ہو جائے. کتنی بڑی بات. اور ہم راضی کیوں نہیں رہتے؟ کیوں اللہ سے یقین نہیں ہے کہ اللہ کل قیامت کے دن، کل جنت میں تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا ابدا، اللہ وہ باغات ملنے والے ہیں جو کبھی ختم نہیں ہوں گے، وہ جنت ملنے والی ہے جس کے نیچے سے نہریں جاری ہوں گی، وہ حوریں ملنے والی ہیں جو دبلا کے خوبصورت ہوں گی، اور نہ جانے کیسی کیسی نعمتیں. لیکن ہم شکر نگاہ میں یقین نہیں، ہمارا دل ایسا نہیں بنا. ایک اللہ کی بندی طواف کر رہی تھی، وہ طواف میں کہتے جاتی تھی اللہ میں آپ سے اب بھی اس حال میں راضی ہوں، اللہ میں اب بھی راضی ہوں، اللہ میں اب بھی راضی ہوں، اللہ میں اب بھی راضی ہوں. طواف کرتے کرتے وہ کہتی تھی اللہ میں اس حال میں بھی راضی ہوں. کسی نے ان سے پوچھا، کسی بزرگ نے پوچھا، اماں یہ بیٹی تم کیا بات ہے تم طواف کرتی رہتی ہو اور کہتی ہو میں اب بھی راضی ہوں، میں اب بھی راضی ہوں، میں اب بھی راضی ہوں. کہتے حضرت بات ہی کچھ ایسی ہے، میرے تین بیٹے تھے اور تینوں ایک دن ہی انتقال کر گئے، ایک جل کر مر گیا، ایک گر کر مر گیا، اور ایک کو سانپ نے کاٹ لیا. پھر بھی میں اللہ سے کہہ رہی ہوں اللہ آپ نے دیا تھا آپ نے لے لیا، اور میرے مالک میں آپ سے اس حال میں راضی ہوں. تو ایسے لوگ ہیں جو جنت کے حقدار ہیں. ناشکری کرنے والا جنت کا حقدار نہیں ہوا کرتا. نعمتیں کیوں چھنتی ہیں؟ نعمتیں اس لیے چھنتی ہیں ہم ناقدری کریں. جو اللہ نعمت دینا جانتا ہے وہ اللہ نعمت کا لینا بھی جانتا ہے. نعمت کا شکر یہ ہے، پھر کہتا ہوں کہ اس کا شکر زبان سے ادا کیا جائے، نعمت کو اس کے استعمال میں لایا جائے. تیسری اہم بات، اپنی نعمت کو اپنا کمال نہ سمجھے، اپنے اللہ کی عطا اور توفیق. جب انسان یہ تیسری چیز بھولتا ہے، اللہ کہہ رہے او ہو دینے والے ہم، بنانے والے ہم، عطا کرنے والے ہم، اور ہمارے سامنے اکڑتا ہے. یہی بمبئی کے اندر ہمیں ایک بزرگ نے بتایا، ایک بہت مالدار، بہت عقل مند، ذہین آدمی تھے، اتنے ذہین کہ بڑے بڑے وکلاء اور ایڈوکیٹس اور بڑے بڑے پی ایچ ڈی ہولڈر اور ایجوکیٹڈ لوگ ان سے جا کر اپنے مشورے کیا، اور لاکھ لاکھ روپے وہ فیس لیتے تھے، پھر وہ ان کو مشورے دیتے تھے، اور ان کا دیا ہوا مشورہ حرف آخر ہوتا تھا، اور وہ مشورے اس سے کامیابیاں لوگوں کو ملتی تھیں اور لوگ کامیاب ہو جاتے تھے. لیکن ایک وقت آیا ان کو شاید یہ گمان ہو گیا کہ یہ میری ذاتی عقل ہے، یہ میرا ذاتی دماغ ہے، یہ میرا ذاتی فہم و فراست ہے. حال یہ آیا کہ جن کو لاکھوں روپے مشوروں کے ملتے تھے، ان کی ایک دن کی فیس جب وہ بیمار پڑے، ان کی عقل ایسی خراب ہوئی کہ لاکھ لاکھ روپے ان کی فیس ادا کی. اللہ ہمیں نعمتوں کی ناشکری سے بچائے. نعمتوں کے مل جانے کے بعد اس کی ناقدری سے بچائے. جو نعمت جوانی کی نعمت اللہ نے دی ہے اس کو سمجھیں، بڑھاپے اللہ نے دیا ہے، اللہ سے اس بڑھاپے کے ذریعے مانگ لیں، اللہ کو راضی کر لیں. اپنے سفید بالوں کا واسطہ دے کر اللہ نے عقل و فہم دیا ہے، اس کا استعمال کریں. نعمت کے ساتھ نعمت جڑی ہے، قدر کریں گے اللہ نعمت کو باقی رکھے گا، اور ناقدری کریں گے. یہ جو ملک کے حالات چل رہے ہیں، اللہ سے راضی رہیں، اللہ ہم آپ سے راضی ہیں کہ آپ نے ہمیں ایمان اور اسلام کی نعمت عطا فرمائی، ہم اسی طرح آپ کا شکر ادا کرتے ہیں. اور نعمت کا شکر یہ ہے کہ اپنی ملنے والی نعمت پر اللہ کے سامنے شکر کی نمازیں بھی پڑھیں، اس لیے کہ اللہ نعمت کو باقی رکھیے، دعائیں بھی کریں، تب تو نعمتیں باقی رہیں گی. پانچ منٹ کی بات کر کے، جو مجھے اصل بات کرنی تھی کہ زمانہ اپنی چال چل چکا ہے، حالات ناساز ہیں، اور عجیب و غریب معاشرہ کریٹ کر دیا گیا ہے. ایمان کا بچانا بہت مشکل ہے، اپنے بچوں کی تربیت اور اپنے بچوں کا ایمان بچانا بہت مشکل ہے. ویسٹرن کلچر ہمارے گھر گھر میں آ چکا ہے، مغربی تہذیب نے اپنا زہر ہمارے اندر ڈال دیا ہے، اور زہر اس طریقے سے ڈالا تمہیں کامیابی ملے گی تو ویسٹرن کلچر سے ملے گی.
محمد علی اس نے اسلام قبول کیا تھا، ان کا نام میں بھول رہا ہوں، انہوں نے کتاب بھی لکھی دی وے آف مکہ، اس میں انہوں نے بڑی عجیب بات لکھی ہے کہ تم مسلمانوں تم اپنی ہزاروں سال کی ذلت کو برداشت کر لینا، ہزاروں سال کی غربت کو برداشت کر لینا، تمہارے پاس دنیا میں کوئی نعمت نہ ہو سب کچھ برداشت کر لینا، لیکن انگریزوں کے یہودیوں کے عیسائیوں کے معاشرے سے کبھی کمپرومائز نہ کرنا، اگر تم نے غربت کو برداشت کر لیا اللہ کے یہاں کوئی مسئلہ نہیں، ذلت اور دنیا کی تمام تر نعمتیں تمہارے پاس نہیں کوئی مسئلہ نہیں، لیکن جس دن تم نے ویسٹرن کلچر کو اپنایا مغربی تہذیب کو اپنایا تمہاری تباہی کا دن شروع ہو. اور آج ہم میں سے ہر ایک ہمارا اپنا کوئی کلچر باقی نہیں ہے، جو کلچر ہمارے پاس ہے وہ مغربی تہذیب ہے. تو ہمارے بچے بھی اب اس طرف جا رہے ہیں، ہمارے بچے بھی اب اس طرف چلے جا رہے ہیں کہ بھائی اب ہمیں بھی ڈال دیا اپنے بچوں کو اسکول میں، نہ ماں کو تربیت کی خبر نہ باپ کو تربیت کی خبر. کہنے والے شاعر نے کہا، دودھ ہے ڈبے کا اور تعلیم سرکار کی، دودھ ہے ڈبے کا اور تعلیم سرکار کی، ماں کو کیا خبر بچے کی عادت و اطوار کی. یہ بچے ان کے ذہن کیسے بن پڑے، ان کے عقل و شعور میں کیا بات آ گئی ہمیں نہیں پتا. تو یہ مکاتب کا نظام، یہ مدارس کا نظام، یہ مساجد کا نظام، یہ دعوت تبلیغ کا نظام، یہ خانقاہوں کا نظام، یہ اس لیے ہیں اپنی بھی فکر کریں اپنے بچوں کی فکر کریں. یہ جو ہم نے مسجد بنائی ہے اس کی ایک وجہ یہ کہ مسجد میں لوگ آئیں، نماز پڑھیں، دین سیکھیں، دوسرے کے ہمارے نونہاران ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ان کی دینی تربیت کیسے کی جائے. اس لیے یہاں پر الحمدللہ دو وقت مکتب کا نظام چلتا ہے اور مکاتب کا نظام بہت اچھی طرح چل رہا ہے. انشاءاللہ ان قریب صبح میں بھی مکتب کا نظام شروع کیا جائے گا، صبح 9-10 بجے سے جو بھی وقت طے ہوگا انشاءاللہ. تو امام صاحب آپ لوگوں کو بتا دیں، جو اپنے بچے جن کے بچے مکتب نہیں جاتے یا جاتے تو ہیں لیکن ان کے اندر کوئی پروگرس نہیں ہو رہا ہے، کوئی تبدیلی نہیں آ رہی، کوئی امپرومنٹ نہیں ہو رہا، وہ اپنے بچوں کو یہاں لائیں اور انشاءاللہ داخلہ کرائیں، تشخصی بخش تعلیم و تربیت کا انتظام کیا جائے گا. امام صاحب انشاءاللہ ان سے ملاقات کر لیں جو اپنے بچوں کو یہاں مکتب میں داخلہ کروانا چاہتے ہیں. دوسری اہم بات یہ تھی، اب ہم تو اور ہمارے بچے تو دینی تعلیم ان کے لیے تو انتظام ہو گیا، اب گھر بچی مائیں بہنیں ماں بہنوں کی بچیوں کی دینی تعلیم کا انتظام کیسے کیا جائے. تو اس مسجد کی جو پرانی عمارت ہے، جو اصل یہ پہلی مسجد تھی، اس میں ارادہ کیا ہے اس مسجد کے ذمہ داروں نے کہ وہاں پر بچیوں بیٹیوں بیویوں کے اور ماں بہنوں کے دینی تعلیم کا انتظام کیا جائے. ایک معلم آئیں گی 2 گھنٹہ انشاءاللہ، 3 سے 5 دوپہر کا وقت ہم نے سوچا ہے، اس میں انشاءاللہ دینی تعلیم و تربیت کا انتظام کیا جائے گا. تو جو لوگ بھی چاہتے ہیں کہ اپنے گھر کی بچیوں کو دینی تعلیم اور تربیت کہ ان کا نکاح ہونا ہے، ان کو دوسروں کے گھر جانا ہے، ان کو کیسے بتائیں، تو یہاں پر انشاءاللہ یا حافظ اخلاق صاحب سے یا امام صاحب سے ملاقات کر لیں، انشاءاللہ بہترین معلمہ کا انتظام کیا جائے گا جس سے ہماری گھر کی بچیوں میں دین آئے گا. اور جب دین آئے گا تو آنے والی نسلوں کی جو بچے آئندہ پیدا ہونے ہیں، ماں کی گود بچے کا پہلا مدرسہ ہے. مرد پڑھا، فرد پڑھا، عورت پڑھی، خاندان پڑھا، اس لیے انشاءاللہ یہ نظام کیا گیا ہے. اللہ تعالیٰ تمام باتوں پر ہمیں عمل کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور جو کہا اس پر عمل کرتے ہوئے دوسروں تک پہنچانے کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین. جن لوگوں نے سنت نہ پڑھی ہو وہ سنت پڑھی.